أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فکر و فاقہ سے بچانے والی صورت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنی عورتوں کو سورہ واقعہ سکھاؤ، کیونکہ یہ مالدار کرنے والی صورت ہے. تو سورہ واقعہ کے ذریعے سے اللہ کے نبی کے اس ارشاد کو سامنے رکھتے ہوئے ہم لوگ اگر یہ عمل کریں گے، اپنی عورتوں کو اور خود بھی سورہ واقعہ کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کی تلقین کریں گے، تو یقیناً مالدار ہم ضرور ہوں گے. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی بھی توفیق عطا کرے اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.